کی کلندر نے کیوں علی کو اللہ کہہ دیا؟ کلندر کوئی مولوی تھوڑی تھا کہ اس کا ذہن تمہاری طرح محدود ہوتا کہ کلندر نے کہا من بغیر علی ندا مستم، میں علی کے علاوہ کسی کو نہیں جانتا، من بغیر علی ندا مستم، علی اللہ از ازل گفتم. اور اگر کسی کو زیادہ تکلیف ہو تو اقبال نے بھی یہی کہا ہے، اے باب مدینہ محبت، اے نوح سفینہ محبت، اے باب مدینہ محبت، علی تو محبت کے شہر کا دروازہ ہے، اے نوح سفینہ محبت، علی تو محبت کی کشتی کا نوح ہے، از ہوش شدم مگر بے ہوشم، گویا کہ من نسیری خموشم. علی کہتا ہے میں، اقبال کہتا ہے میں ہوش میں ہوں مگر بے ہوش ہوں، یعنی میں چپ کیا ہوا نسیری.